बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आतिफ आरिफ ऑफिशियल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसका क्या रद्द-ए-अमल आ रहा है उस पर। दूसरा हम बात करेंगे कि कोई धरने का प्लान है या धरना दिया जा रहा है, और ट्रंप ने बड़े जो हमले का वो ऐलान कर दिया है। और दूसरी जानिब मज़ाकरात के मामले पर चीन जो है वो मैदान पर आ गया है, और भारतीय ऑयल टैंकर तबाह। ये सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। एक तो लोकल डेवलपमेंट है जिसमें सेल अफरीदी की तरफ निगाहें हैं, और दूसरी जानिब जो अमेरिकी सदर ट्रंप हैं उनके मामले पे भी, क्योंकि कभी मुज़ाकरात और कभी ये हमलों का मामला जो है इसमें भी अब एक नया मोड़ आ गया है। इन सब पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सेल अफरीदी ने जो पार्लियामेंट हाउस के बाहर ऐलान किया है क्या वो पूरा करेंगे। ये सलमान अकरम राजा से भी सवाल किया गया। तो सेल अफरीदी ने उन्होंने कहा कि सेल अफरीदी ने अपने सूबे और अपने मेंबरों तक के साथ ऐलान किया है अपने हकूक़ मांगने इस्लामाबाद आएंगे। ये लाएअमल इनका है, कल देखा जाएगा कौन साथ बैठता है। ये लाएअमल सिर्फ सूबे तक है, ये अब सलमान अकरम राजा कह रहे हैं। तो ये तो कितनी बदकिस्मती की बात है कि ये आपस में भी इनका मामला एक नहीं है। वो अब सलमान अकरम राजा कुछ कह रहे हैं, सेल अफरीदी जो है वो कुछ कह रहे हैं। दूसरी जानिब बजट के मामला भी, उसमें भी हलीमा खान ने इनको सब कुछ बता दिया है कि हलीमा खान ने बताया है कि इनको कैसे चलना चाहिए, लेकिन ये इस तरफ आने के लिए तैयार नहीं। एक तरफ कहते हैं कि हम बहुत कुछ कर रहे हैं, जबकि 6 माह से इमरान खान कहते तन्हाई में हैं, उनकी मुलाकातें बंद हैं, लेकिन ये इनके कान पर जूं नहीं रेंग रही। जून का महीना है, बजट पेश होना है। ये हलीमा खान ने कहा, उन्होंने कहा हमने सेल अफरीदी और अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई से दरख्वास्त की कि हमारा एक ही मुतालबा है कि इमरान खान की 6 माह से जारी कैद तन्हाई ख़त्म करके इनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में इलाज करवाया जाए। उन्होंने कहा जवेद हाशमी इस दिन अडयाला आए और बता रहे थे कि हम जेल में रहे, हमारे पास फ़ोन होता था, लोगों से बात करते थे, लोग मिलने आते थे। जो कैद इमरान खान काट रहे हैं पाकिस्तान की तारीख़ में किसी सियासी लीडर ने या साबिक़ वज़ीर आज़म ने नहीं काटी। ऐसा टार्चर कभी नहीं भुगतना पड़ा। तो ये सूरत हाल है। और जो इमरान खान के नाम पर इस टाइम मौजे मार रहे हैं वो उन्होंने सहूलतें ली हैं, उनको टिकट लोगों ने मुंतखब किया है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये उससे पीछे हट चुके हैं। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि ये कहते हैं कि जनाब हम अपने सूबे के लिए जाके मिले। वो भाई सूबे के लोग तो क्या कह रहे हैं, सूबे के लोग कह रहे हैं कि जनाब हमने वोट दिया इमरान खान की रिहाई के लिए, हमने दिया इमरान खान के लिए वोट। तो ये कहते हैं हम सूबे के लिए जा रहे हैं, सूबे को कुछ नहीं मिल रहा, बल्कि ये सरप्लस बजट देने के लिए तैयार बैठे हैं। जबकि इमरान खान ने पिछली बार कहा था जब अली मीर गंडापुर को, जब तक मुझसे मुलाकात ना हो बजट नहीं पेश करना। ये तो पिछले बजट पर भी इमरान खान की हिदायत थी। अब क्या कर रहे हैं, यानी कि इमरान के नज़रिए को छोड़ चुके हैं ये। लेकिन याद रखें इमरान खान ने, ये मैं आपको बता दूँ, बाहर तो उसने आना है, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो बाहर आएगा, क्योंकि इस निज़ाम ने गिरना है। इस निज़ाम के पल्ले कुछ नहीं है, क्योंकि इनके अपने लोग पेशगोइयाँ कर रहे हैं कि ये जुलाई में चला जाएगा। सेल प्राइस जैसे बड़े दानश्वर जो हैं वो ये बात कर रहे हैं कि इन्होंने माशी तौर पर किया ही कुछ नहीं है। कोई एक बड़ा प्रोजेक्ट बता दे जो इन्होंने किया हो, कोई अवाम को एक रिलीफ बता दे जो दिया हो। अवाम का तो कुछ उम्र निकाल दिया इन्होंने। तो लिहाजा इस निज़ाम के पल्ले कुछ नहीं है, बल्कि ऊपर से जो 4 साल पहले इमरान खान के दौर में निज़ाम था उससे इन्होंने कितना ही बेड़ा गर्क करके रख दिया है, सारा सिस्टम ही तबाह करके रख दिया है। हर अदारे का सरमायाकारी आपकी फारग, आपकी इंडस्ट्री तबाह हाल, आपकी एक्सपोर्ट तबाह हाल, आपका हर शोबा जो है वो तबाह हाल है। तो लिहाजा ये निज़ाम तो अपने बोझ तले आकर इमरान खान के पास जाएगा ही जाएगा, कोई कुछ करे ना करे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको इनके किए के जाल में फंसा देना है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है अभी तक PTI की जो लीडरशिप है, चाहे वो पख्तूनख्वा से हो, चाहे वो पंजाब से हो, पूरे मुल्क से कोई लीडरशिप ऐसी नज़र नहीं आ रही कि जो कि इस पर कुछ करके दिखाए।
یا ان کی کوئی گراؤنڈ پر کارکردگی ہو، سوائے بڑھ کے سوائے نعرے عملی اقدام کچھ نہیں ہے۔ اور اب چلتے ہیں انٹرنیشنل خبروں کی طرف۔ ٹرمپ نے جو کہا ہے کہ ایران پر شدید حملے کر کے تیل اور گیس کے ذخائر اور خارق جزیرے پر قبضہ کر لیں گے۔ یہ ٹرمپ نے اب بڑا اعلان کیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے امریکہ مستقبل قریب میں ایران کے اہم تیل برآمدی مرکز خارق آئی لینڈ اور دیگر توانائی تنصیبات پر کنٹرول حاصل کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ ان خیالات کا اظہار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر جاری بیان میں کیا اور یہ اعلان بھی کیا کہ امریکی فوج ایران پر آج رات سے بڑے تابڑتوڑ حملے شروع کر دے گی۔ تو یہ معاملات جو ہیں وہ دوبارہ ایک بھڑکتی ہوئی جنگ کی طرف جا رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا بنتا ہے، لیکن ٹرمپ ایک طرف ایسی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف مذاکرات بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بڑی ایک عجیب سی کیفیت بن گئی ہے جس سے کوئی عالمی حالات میں کوئی تبدیلی واضح طور پر نہیں نظر آ رہی، کشمکش کی صورتحال بن چکی ہے۔ اور دوسرا، چین کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ ہے۔ اب چین میدان میں ہے۔ امریکہ کے تازہ حملوں کے بعد چین کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ مذاکرات کرنے پر زور ہے۔ غیر ملکی خبرساز ادارے کے مطابق چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لن جیان نے معمول کی پریس بریفنگ کے دوران مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، چین خطے میں جاری جنگی کارروائیوں میں اضافے پر تشویش رکھتا ہے، خاص طور پر ایسے وقت میں جب امریکہ کی جانب سے ایران پر تازہ حملوں کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ تو چین جو ہے ان کے مفادات کو دھچکایا اور یہ سارا کچھ چین کے حوالے سے ایسے لگ رہا ہے کہ چین کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایران کی قربت جو ہے وہ چائنا کے ساتھ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ تو امریکہ ایسے لگ رہا ہے جیسے ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ مزید قربتیں ہوں یا ان کی مرضی کے مطابق معاملات چلیں، کیونکہ پوری دنیا میں ٹرمپ انتظامیہ یہی چاہتی ہے کہ ہمارے طرح کے کنٹرول جو ہے نا جس طرح ہم چاہتے ہیں ویسے ہو۔ تو آخر میں آپ کو ایک اور خبر دے دوں کہ خلیج عمان میں ناکہ بندی توڑنے کی کوشش کرنے والا بھارتی آئل ٹینکر امریکی حملے میں تباہ۔ اب امریکہ اپنے اتحادیوں کو بھی نہیں چھوڑ رہا، آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں۔ بحیرہ عمان میں ایک بھارتی آئل ٹینکر کو امریکی فضائی حملے میں نشانہ بنائے جانے کا دعویٰ سامنے آیا ہے، جس کے بعد خطے میں کشیدگی مزید بڑھ گئی ہے۔ رائٹرز کے مطابق بھارتی آئل ٹینکر مبینہ طور پر امریکی وارننگز کے باوجود سرگرمی جاری رکھے ہوئے تھا اور ایران سے تیل کی تسہیل کی کوشش کر رہا تھا۔ امریکی حکام کے مطابق جہاز نے امریکی ہدایات کی خلاف ورزی کی، جس کے بعد کارروائی کی گئی۔ تو یہ صورتحال ہے اس طرف۔ اور دوسری جانب آزاد کشمیر کے حوالے سے بھی میں آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں کہ آزاد جموں کشمیر کا جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے، جس کو کالعدم قرار دیا جا چکا ہے، تو اعلامیہ لانگ مارچ برقرار ہے اور حکمت عملی کے تحت تمام قافلے کسی بھی وقت راولہ کوٹ شہر میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اور راولہ کوٹ شہر کے باہر جو ہے نا چاروں اطراف وہ قافلے پہنچ چکے ہیں اور سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ انہوں نے وہاں پر رکھا ہوا ہے، لیکن عوام کی بھی بڑی تعداد ہے جو سوشل میڈیا پر اس ٹائم صورتحال نظر آ رہی ہے، کیونکہ مین اسٹریم میڈیا تو اس پر دکھائی کچھ نہیں رہا، لیکن سوشل میڈیا کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو جو ویڈیوز آ رہی ہیں کشیدگی برقرار ہے اور معاملات جو ہیں وہ کل تک جو ہے وہ کلیئر ہے۔ اگر وہ راولہ کوٹ کراس کر جاتے ہیں تو پھر آگے جو ہے وہ مزید تصادم کا خطرہ ہے۔ دیکھتے ہیں، کیونکہ حکومت کہہ رہی ہے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہے، یہ بھی خبریں چل رہی ہیں، لیکن دوسری جانب سے یہ خبریں چل رہی ہیں کہ پہلے کالعدم کا سٹیٹس واپس لیں اور باقی مطالبات ان کا وہ پورے کریں۔ ہمارے جو لوگ ہیں وہ ان کے جاں بحق ہوئے ہیں ان کا وہ کہہ رہے ہیں کہ جو لاشیں ہیں وہ واپس دی جائیں۔ تو اس طرح کے ان کے مختلف مطالبات ہیں، پہلے وہ پورے کیے جائیں تو پھر مذاکرات پر بات ہو سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن ہونا یہ چاہیے کہ اس پر جو ہے وہ حکومت اور جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس پر مذاکرات ہونے چاہیے، انسانی جانوں کا ضیاع نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آگے چل کر بھی بھارت جو ہے وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے اور اس کو مکمل طور پر وہ اچھال رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اپنا یہاں پر حکومت کیا کرتی ہے یا پاکستان کی فیڈرل حکومت کیا کرتی ہے اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے وہ کتنا کا لچک دکھاتی ہے۔ آئندہ آنے والے دن انتہائی اہم ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی